अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 6। आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सोशल स्टडीज़ यूनिट नंबर 2, जिसका नाम है अर्थ आवर होम, यानी ज़मीन हमारा घर जिस पे हम रहते हैं। आज उसके बारे में हम पढ़ेंगे डिटेल से। तो चलिए शुरू करते हैं। प्लैनेट अर्थ। द अर्थ इज़ द ओनली प्लैनेट इन द यूनिवर्स दैट कैन सस्टेन लाइफ। कहते हैं कि ज़मीन जो है वो वाहिद एक सैयारा है इस पूरी कायनात में कि जिस पे ज़िंदगी पाई जाती है, यानी जिस पे जानदार पाए जाते हैं। इट इज़ होम टू वेरियस स्पीशीज़ ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स। ये घर है किस्म का, अर्थ जो है वो घर है मुख्तलिफ़ किस्म के पौधों और जानवरों के लिए। द क्वेश्चन इज़ वाई इज़ लाइफ पॉसिबल ऑन द अर्थ ओनली एंड नॉट ऑन एनी अदर प्लानट। कहते हैं कि अब सवाल पैदा ये होता है कि सिर्फ ज़मीन पर ही ज़िंदगी क्यों मौजूद है, बाकी किसी और सैयारे पे क्यों नहीं है। The answer lies in the fact that Allah Almighty has blessed the earth a perfect living environment। और जवाब इसका ये है कि अल्लाह ताला ने जो है इस ज़मीन को एक बहुत ही जो है खूबसूरत सा माहौल दिया है रहने के लिए। एनवायरनमेंट इसको ऐसा दिया है, इसके इर्द गिर्द की चीज़ें ऐसी हैं कि जिस पर ज़िंदगी का होना मुमकिन है, जिस पर जानदार जो है वो ज़िंदा रह सकते हैं। इट हैज़ वाटर, अ प्रोटेक्टिव एटमॉस्फेयर, कल्टिवेबल सॉइल फॉर द सर्वाइवल ऑफ ऑल लिविंग थिंग्स। इसमें पानी है और एक एटमॉस्फेयर है, माहौल है इसका इर्द गिर्द जिसने उसको प्रोटेक्ट किया है, उसकी हिफाजत करता है ज़मीन की। और कल्टिवेबल सॉइल जिस पे हम जो है प्लांट्स उगा सकते हैं, ऐसी उसकी मिट्टी है जिस पे हम जो है चीज़ें वगैरह उगा सकते हैं। फॉर द सर्वाइवल ऑफ ऑल लिविंग थिंग्स, ताकि तमाम जो हैं जानदार इस पर ज़िंदा रह सकें। नेचुरल स्फीयर्स ऑफ द अर्थ। 4 स्फीयर्स ऑफ द अर्थ मेक लाइफ पॉसिबल ऑन इट। कहते हैं कि ज़मीन के 4 हिस्से हैं कि जिसकी वजह से ज़मीन पर जो है ज़िंदगी का होना मुमकिन है। सबसे पहला है एटमॉस्फेयर, माहौल जिसे हम कहते हैं। द अर्थ एटमॉस्फेयर इज़ अ ब्लैंकेट ऑफ गैसेस सराउंडेड इट विच इज़ रिटेन बाय इज ग्रेविटेशनल पुल। कहते हैं कि ज़मीन का जो माहौल है, एटमॉस्फेयर है जो ज़मीन के इर्द गिर्द होता है, वो पूरी गैसेस से बना है। यानी गैसेस से, ब्लैंकेट ऑफ गैसेस का मतलब है पूरा ही जो है वो जिस तरह एक ब्लैंकेट होता है वो हमें कवर करता है, हम उस पर चुप जो है उसमें हम लेटते हैं, इस तरह जो है एटमॉस्फेयर जो है वो पूरा एक गैसेस का एक ब्लैंकेट है जिसने ज़मीन को कवर किया हुआ है। और ये किस तरह से हमारे करीब रहता है हमेशा? ग्रेविटेशनल पुल की वजह से, क्योंकि ज़मीन के अंदर कशिश शकल है, ग्रेविटेशनल पुल है जो कि इस एटमॉस्फेयर को हमेशा अपने करीब रखती है। फिर है जी कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर। द मिक्सचर ऑफ गैसेज इज कॉल्ड एटमॉस्फेयर। इट प्रोटेक्ट्स द अर्थ एंड लाइफ ऑन इट फ्रॉम द वैक्यूम एंड रेडिएशन ऑफ स्पेस। कहते हैं कि एटमॉस्फेयर क्या है? पूरे गैसेस का मिक्सचर है और ये अर्थ को जो है प्रोटेक्ट करता है, ज़मीन को प्रोटेक्ट करता है और ज़मीन पे जो लाइफ है उसको भी प्रोटेक्ट करता है। किस चीज़ से? हमारे जो स्पेस में जो खला की जो रेडिएशन है मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों की, और जो वैक्यूम है, खाली जो उसका पन है, उन सब चीज़ों से जो है ज़मीन की हिफाजत करता है। यानी वो चीज़ें एटमॉस्फेयर तक आ सकती हैं लेकिन एटमॉस्फेयर के बाद ज़मीन तक नहीं पहुंच सकती, वो चीज़ें वो फिर रुक जाती हैं, वो एटमॉस्फेयर जो है उनको रोक लेता है। इट इज़ मेनली कम्पोज ऑफ नाइट्रोजन। अब एटमॉस्फेयर में क्या क्या मौजूद है? एक तो है जी नाइट्रोजन। इट ऑल्सो कंटेन्स अदर गैसेज, के अलावा अदर और गैसेज भी हैं, सच एज ऑक्सीजन O2 एंड कार्बन डाइऑक्साइड दैट प्लांट्स एंड एनिमल्स नीड्स टू सर्वाइव। ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों चाहिए। क्यों? क्योंकि इंसान जो हैं वो ऑक्सीजन जो है इनहेल करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एक्सेल करते हैं। इसी तरह प्लांट्स जो हैं हमारे अपोजिट हैं, जो कार्बन डाइऑक्साइड हम एक्सेल करते हैं वो उनको चाहिए होता है और जो वो लोग ऑक्सीजन एक्सेल करते हैं वो हमें चाहिए होता है। तो इसलिए दोनों गैसेज जो हैं प्लांट्स और एनिमल्स के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं सर्वाइवल के लिए। द एटमॉस्फेयर has a special gas called ozone यानी O3 which prevents the harmful radiations of the sun reaching the earth। इसके अलावा एक और भी एटमॉस्फेयर में गैस मौजूद है जिसका नाम है ओजोन, जो कि क्या करता है, जो सूरज की जो ख़तरनाक शुआएं होती हैं, एक तो हमें सूरज से रोशनी और जो है हीट मिलता है, वो तो चले हमारे फ़ायदे के लिए है, लेकिन इसके अलावा
سورج کی شعاؤں میں اور بھی بہت خطرناک ریز ہوتی ہیں جو کہ ہماری دنیا پر اگر وہ پڑے، زمین پر اگر وہ پڑیں تو وہ اس کو جلا کے راکھ کر دیں گی، وہ یہاں پر پھر زندگی کا ہونا ممکن نہیں ہوگا۔ اس لیے جو O3 ہے، یہ جو O3 ہے، یہ قسم کی چھتری کا کام کرتا ہے ہماری زمین کے لیے۔ تو جو خطرناک شعائیں ہوتی ہیں وہ O3 جو ہے ان کو جذب کر لیتا ہے اور زمین کی طرف سے ان کو بچا لیتا ہے۔ Without atmosphere, the earth would have been barren and dead as Mercury or the moon۔ اگر ایٹماسفیئر نہ ہوتا تو زمین جو ہے وہ بالکل ایک بنجر ہوتی، اور بالکل جیسے مرکری ہے پلانٹ، اور جیسے کہ مون ہے جس پر زندگی ممکن نہیں ہے، ویسے ارتھ پر بھی جو ہے زندگی ممکن نہ ہوتی۔ The table tells us about the gases which constitute our atmosphere۔ یہاں پر آپ کو ایک ٹیبل دی ہوئی ہے جس پر جو ہے پورا بتایا گیا ہے کہ ہماری جو گیسز ہیں ایٹماسفیئر میں، اس کا جو ہے والیوم کتنی ان کی کمپوزیشن کیا ہے اور کتنے والیوم میں موجود ہیں۔ سر دیکھیں، نائٹروجن جو ہے 78.03% موجود ہے، آکسیجن جو ہے 20.99، آرگون جو ہے 0.94، کاربن ڈائی آکسائڈ 0.03، ہائیڈروجن 0.01، نیون جو ہے 0.0018، ہیلیم جو ہے 0.005 اور اس 0005، اور کرپٹون جو ہے 0.0001، اور زینون جو ہے 0.000009، اوزون جو ہے 0.000001۔ تو یہ پوری جو ہے ان کی پرسنٹیج ہے تمام گیسز کی جو کہ ہمارے ایٹماسفیئر میں موجود ہے۔ The atmosphere can be divided into 5 layers on the basis of temperature, since temperature varies with altitude۔ کیا ہے کہ ایٹماسفیئر جو ہے وہ ہم اب ایٹماسفیئر کو مزید 5 لیئرز میں جو ہے وہ ڈیوائڈ کیا ہے ٹیمپریچر کے لحاظ سے، یعنی ٹیمپریچر جتنا کسی میں کم ہے، کسی میں زیادہ ہے، اس کے لحاظ سے جو ہے 5 لیئرز ہیں۔ since temperature varies with altitude، یعنی الٹیٹیوڈ ٹیمپریچر جو ہے وہ بھی سمندر کی وجہ سے، الٹیٹیوڈ کہتے ہیں سمندر، سطح سمندر سے بلندی، اس کی وجہ سے جو ہے ٹیمپریچر جو ہے اس میں فرق آتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں جو ہے ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ سب سے پہلے لیئر جو ہے ہمارے پاس وہ ہے ٹروپوسفیئر، ٹھیک ہے۔ اٹ از دا لویسٹ لیئر آف دا ایٹماسفیئر، سب سے جو ہے نیچے کی لیئر ہے ایٹماسفیئر کی، سب سے نیچے والی جو جہاں سے شروع ہوتا ہے ایٹماسفیئر، جو زمین کے بالکل قریب ہے۔ Its height is 8 kilometer near the poles، یعنی پول سے جو ہے جس طرح نارتھ پول ساؤتھ پول ہے، ان پول سے جو ہے اس کی جو ہائٹ ہے وہ ہے 8 کلومیٹر، اینڈ اباؤٹ 18 کلومیٹر ایٹ دا ایکویٹر، اور ایکویٹر سے جو ہے 18 کلومیٹر تک دور ہے۔ موسٹ آف دا ویدر فینومینا ٹیک پلیس ان دس لیئر، جتنے بھی ہمارے ویدرز جو بارشیں ہیں، کلاؤڈز وغیرہ ہیں، جس گرمی ہو سردی ہو، ان سب کی جو چیزیں ہوتی ہیں تبدیلی وہ اسی لیئر میں ہوتی ہے، ٹروپوسفیئر میں۔ ٹیمپریچر فالز گریٹلی ان دس لیئر، اور ٹیمپریچر جو گرتا ہے وہ بھی اسی اس میں گرتا ہے، چاہے وہ زیادہ ہو چاہے وہ کم ہو، جو ہے وہ سب کچھ جو ہوتا ہے ٹیمپریچر کا وہ اسی لیئر میں ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس اسٹریٹوسفیئر۔ سیکنڈ لیئر آف دا ایٹماسفیئر ایکسٹینڈس فرام about 8 to 18 کلومیٹر to 50 کلومیٹر۔ اب سیکنڈ لیئر جو کہ ٹروپوسفیئر سے جو اوپر ہے اسے ہم کہتے ہیں اسٹریٹوسفیئر، اور اسٹریٹوسفیئر کی جو اونچائی ہے، ہائٹ ہے، وہ 8 کلومیٹر سے 8 سے لے کر 18 تو اور 18 سے لے کر 50 کلومیٹر تک جو ہے اس کی اونچائی ہے۔ ان دس لیئر ٹیمپریچر انکریزز ود ہائٹ بیکاز اٹ کنٹینز دا اوزون لیئر، اور اوزون لیئر جو ہے وہ اسٹریٹوسفیئر میں موجود ہے، اور اسی لیئر میں جو ہے ٹیمپریچر جو ہے ہائٹ کے ساتھ بڑھتا ہے، جتنا ہم اس لیئر میں اوپر جاتے ہیں اتنا ہی جو ہے ٹیمپریچر بڑھتا جاتا ہے۔ تھرڈ ہے ہمارے پاس میزوسفیئر۔ اوور دا اسٹریٹوسفیئر لائز میزوسفیئر ایکسٹینڈنگ بٹوین 50 to 80 کلومیٹر، یعنی اسٹریٹوسفیئر سے اوپر جو ہے ایک لیئر ایگزسٹ کرتا ہے، اسے ہم کہتے ہیں میزوسفیئر، جس کی ہائٹ ہے تقریباً 50 to 80 کلومیٹرز۔ ٹیمپریچر ڈیکریزز ود ہائٹ اینڈ ریچز اپ ٹو 100 ڈگری سینٹی گریڈ ایٹ دا ہائٹ آف 80 کلومیٹر۔ جتنا ہم اوپر چڑھتے جاتے ہیں میزوسفیئر میں اتنا ہی ٹیمپریچر جو ہے وہ ڈیکریز ہوتا جاتا ہے، یہاں تک کہ جب ہم بہت ہائٹ پر پہنچتے ہیں تو اس کا جو ٹیمپریچر ہے اس کا وہ 100 ڈگری سینٹی گریڈ تک جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے، یعنی 80 کلومیٹر پر پہنچنے کے بعد اس کا ٹیمپریچر 100 ڈگری سینٹی گریڈ ہو جاتا ہے۔ فورتھ ہے ہمارے پاس آئنوسفیئر۔ دس لیئر ایکسٹینڈز بٹوین 80 to 400 کلومیٹر۔ یہ لیئر جو ہے یہ میزوسفیئر کے اوپر جو ہے پائی جاتی ہے،
اور اس لیئر کی جو ہائٹ ہے، جو ڈسٹینس ہے اس کا، وہ ہے 80 to 400 کلومیٹر، یعنی اتنا بڑا ایریا اس نے کور کیا ہوا ہے اس لیئر نے. دس لیئر از ڈیوائڈیڈ انٹو مینی پارٹس. یہ لیئر جو ہے یہ بہت سارے حصوں میں تقسیم کی گئی ہے. دا اپر پارٹ آف دس لیئر از کالڈ تھرماسفیئر. اس کا جو سب سے اوپر کا حصہ ہے اسے ہم کہتے ہیں تھرماسفیئر. اٹ از اے اسپیشل لیئر بیکاز اٹ کنٹینز الیکٹریکلی چارجڈ پارٹیکلس کالڈ آئنز. اور یہ اسپیشل کیوں ہیں یہ لیئر؟ کیونکہ اس میں الیکٹریکلی چارج پارٹیکلز ہیں جسے ہم کہتے ہیں آئنز. اور آئنز کیا کام کرتے ہیں؟ اٹ ریفلیکٹس ریڈیو ویوز اینڈ ہیلپس ان ریڈیو ٹرانسمیشن. یہ کیا کرتے ہیں؟ ریڈیو ویوز کو جو ہے وہ نکالتے ہیں، خارج کرتے ہیں، اور ریڈیو ٹرانسمیشن جو ہمیں سگنلز آتے ہیں ریڈیو کی طرف سے جو ہمیں سنائی دیتے ہیں یا باقی جتنے بھی سگنلز ہیں، یہ اس وجہ سے ہمیں جو ہے ان آئن کی وجہ سے جو ہمیں ملتے ہیں. ان دس لیئر اسٹرینج ایئر گلوز کالڈ اروراز آر وٹنسڈ ایز ویل. اور اس لیئر میں جو ہے ایک عجیب قسم کی جو ہے ایک نامعلوم قسم کی ایئر گلوز جو ہیں ان کی آوازیں آتی ہیں جسے ہم کہتے ہیں اروراز، وہ بھی جو ہیں ان کو بھی جو ہے سنا گیا ہے. ففتھ ہے ہمارے پاس ایگزوسفیئر. دا آؤٹر موسٹ لیئر آف دا ارتھ ایکسٹینڈز بیانڈ آئنوسفیئر ابو دا ہائٹ آف اباؤٹ 400 کلومیٹر. اور آئنوسفیئر کے بعد مطلب جو ارتھ کی سب سے آؤٹر موسٹ لیئر ہے وہ ایکسٹینڈ ہوتی ہے، یعنی آئنوسفیئر سے بھی اوپر جو ہے ایکسٹینڈ ہوتی ہے 400 کلومیٹر تک. دس لیئر ہیز وین ایلن بیلٹ وچ اٹریکٹ سولر ریڈیشن آن پولز. اور یہ جو لیئر ہے اس میں جو ہے ایک بیلٹ موجود ہے، ایک لیئر موجود ہے جسے ہم کہتے ہیں وین ایلن بیلٹ، اور جو کہ شمسی ریڈیشن کو، شمسی شعاؤں کو جو ہے وہ پولز کی جانب، نارتھ پول اور یا ساؤتھ پول کی جانب جو ہے ان کو اٹریکٹ کرتا ہے، کھینچتا ہے، کازنگ اوروراز بنانے کے لیے. اٹ گریجولی مرجز ود دا آؤٹر اسپیس. اور یہ جو ایگزوسفیئر ہے اس میں آؤٹر موسٹ ارتھ کی لیئر بھی موجود ہے، اور یہ اتنا لمبا ہے، اتنا ایگزسٹ کرتا ہے کہ اسپیس تک چلا جاتا ہے. یعنی یہ سب سے جو ہے آؤٹر موسٹ لیئر کی جانب یہ والا حصہ ہے ایگزوسفیئر، اور یہ اسپیس تک جا ملتا ہے. اب ہم نیکسٹ پیج نمبر 20 پر آتے ہیں، پڑھتے ہیں ہاؤ دا کلائمیٹ از کریٹڈ آن دا ارتھ. دا گیسز اینڈ ڈسٹ پارٹیکلز کنٹینیوسلی سرکولیٹ ان دا ایٹماسفیئر ٹو کریٹ کلائمیٹ آن دا ارتھ. یعنی جتنے بھی گیسز ہیں اور ڈسٹ پارٹیکلز ہیں وہ مسلسل جو ہے سرکولیٹ کرتے رہتے ہیں، گھومتے رہتے ہیں ہمارے ماحول میں، ایٹماسفیئر میں، جو کہ موسم بناتے ہیں زمین پر. دا کلائمیٹ ہاؤ ایور از ناٹ یونیفارم. کلائمیٹ جو ہوتا ہے موسم وہ ایک نہیں رہتا، بدلتا رہتا ہے. اٹ ویریز فرام ریجن ٹو ریجن. یعنی ایک حصے میں ایک قسم کا موسم ہوگا، کلائمیٹ ہوگا، دوسرے حصے میں دوسرے قسم کا کلائمیٹ ہوگا، بدلتا رہتا ہے. The climate of the equatorial Atlantic Ocean and North Pole is totally different. یعنی ایکویٹر پہ جو کلائمیٹ ہوتا ہے اور جو نارتھ پول پہ کلائمیٹ ہوتا ہے ان میں بہت فرق ہوتا ہے. کیونکہ نارتھ پول پہ سورج کی روشنی نہیں پہنچی تو وہاں پر سردی زیادہ ہوگی، اور ایکویٹر پر سورج کی روشنی زیادہ پڑتی ہے تو وہاں پر گرمی زیادہ ہوگی. تو اس لیے ان کے کلائمیٹ میں بہت فرق ہوتا ہے. The hot air from the equator moves upward where the warm air mixes with the cooler air. کیا ہوتا ہے کہ جو گرم ہوا ہوتی ہے ایکویٹر سے وہ اوپر کی جانب موو کرتی ہے، جہاں پر گرم ہوا جو ہے نارتھ پول پر کولر ہوا ہوتی ہے، ٹھنڈی ہوا ہوتی ہے، تو وہ گرم ہوا جو ہے وہ ٹھنڈی ہوا کے ساتھ جو ہے مکس ہو جاتی ہے. This constant mixing of the gases of the atmosphere helps to form suitable living condition. اور یہ مکسنگ جو ہے، اگر یہ مکسنگ نہ ہوتی تو کہیں پر بھی جو ہے کوئی بھی لیونگ آرگینزم رہ نہ سکتا، کہیں پر بھی جو ہے پلانٹ اگ نہ سکتے. لیکن چونکہ مکسنگ ہوتی رہتی ہے ایٹماسفیئر میں گیسز مختلف اس کی ہواؤں کی، میں گرم ہوا اور ٹھنڈی ہواؤں کا اس کا مکسنگ ہوتا رہتا ہے، تو اس وجہ سے جو ہے ہمارا ارتھ جو ہے، ایٹماسفیئر جو ہے وہ رہنے کے جو ہے قابل ہو جاتا ہے. ایٹماسفیئر کے بعد ہمارا جو نیکسٹ ٹاپک ہے وہ ہے لیتھوسفیئر. اب نیکسٹ ہم لیئر پڑھیں گے جو لیتھوسفیئر کیا ہے. Lithosphere is a solid inorganic portion of the earth composed of rocks, minerals and elements. Lithosphere زمین کا ایک وہ سخت حصہ ہے جو کہ چٹانوں سے بنا ہے، معدنیات منرل سے بنا ہے اور ڈفرینٹ قسم کے ایلیمنٹ سے بنا ہے. It is the outer part of the earth that consists of the crust and the upper mantle. اور یہ کون سا والا حصہ ہے؟ یہ سب سے زمین کا سب سے اوپر والا حصہ ہے جو کہ کرسٹ سے بنا ہے اور اپر مینٹل یعنی مینٹل کا اوپر کا حصہ. یہ دو حصے جو ہیں لیتھوسفیئر میں آتے ہیں. The thickness of the lithosphere varies between 65 to 100 kilometers and lies above a layer known as asthenosphere, which is composed of less rigid rocky material. یعنی اس کی جو thickness ہے lithosphere کی
वो तकरीबन 65 to 100 किलोमीटर के दरमियान में है, इसी के दरमियान होती रहती है। और ये एक और लेयर के ऊपर मौजूद होती, यानी लिथोस्फीयर के नीचे एक और लेयर मौजूद होती है जिसे हम कहते हैं एस्टेनोस्फीयर। और वो एस्टेनोस्फीयर लिथोस्फीयर से जो है वो नरम होती है, ज़्यादा रिजिड और रॉकी मटेरियल उसमें नहीं होता, वो नरम होता है। ठीक है, फिर हम पढ़ेंगे इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ, यानी ज़मीन के अंदर का हिस्सा स्ट्रक्चर कैसा है। द अर्थ कंसिस्ट ऑफ 3 लेयर्स, यानी अर्थ जो है वो 3 किस्म के लेयर्स से बना है। नंबर 1 इज़ क्रस्ट, सबसे ऊपर का हिस्सा। क्रस्ट इज़ द आउटर मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ एंड इज़ जस्ट लाइक अ थिन सॉलिड स्किन, यानी क्रस्ट जो है वो ज़मीन के सबसे आउटर मोस्ट लेयर है और बिल्कुल एक सॉलिड स्किन, एक पतला सा एक सख्त किस्म का स्किन जो है उसे कहा जाता है। क्रस्ट इज़ मेनली मेड ऑफ ग्रेनाइट एंड बेसाल्ट, 2 किस्म के एलिमेंट से जो है क्रस्ट बनता है, एक है ग्रेनाइट और एक है बेसाल्ट। क्रस्ट इज़ द पार्ट ऑफ द अर्थ वेयर वी वॉक, लिव एंड इवन कल्टिवेट अवर क्रॉप्स। क्रस्ट ज़मीन का वो हिस्सा है जहाँ पर हम चलते हैं, रहते हैं और अपनी जो है डिफरेंट किस्म के खेत वगैरह जो हैं वो उगाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है मेंटल। बिलो द क्रस्ट इज़ अ लेयर कॉल्ड मेंटल, और क्रस्ट के नीचे जो लेयर मौजूद है सेकंड, वो उसे हम कहते हैं मेंटल। इट्स आउटर लेयर इज़ मेड ऑफ मोल्टन रॉक्स कॉल्ड मैग्मा। इसका जो ऊपर का हिस्सा है मेंटल का, वो एक बहुत ज़्यादा जो है मोल्टन गर्म जो है चट्टानों से बना है जिसे हम कहते हैं मैग्मा। इट इज़ द लार्जेस्ट लेयर ऑक्यूपाइंग 83% ऑफ द अर्थ्स टोटल वॉल्यूम, और ये मेंटल इतना बड़ा हिस्सा है कि इसे ज़मीन का जो टोटल वॉल्यूम है उसका 83% हिस्सा जो है वो मेंटल में मौजूद है, मेंटल ने जो है उसको कंसिस्ट किया है। पेरिडोटाइट इज़ इट्स मेजर मिनरल, यानी पेरिडोटाइट जो है इसका मेजर मिनरल है जो हम निकालते रहते हैं, वो हम जो है मेंटल से निकालते हैं। थर्ड हमारे पास है कोर। इट इज़ द सेंट्रल जोन ऑफ द अर्थ एंड इज़ हार्ड एंड सॉलिड, और मेंटल के भी नीचे जो एक लेयर है उसे हम कहते हैं कोर, जो कि बिल्कुल ज़मीन के सेंट्रल का हिस्सा है और बहुत ही सख्त और सॉलिड होता है। द टेम्परेचर इन द कोर में रेंज फ्रॉम 2200 डिग्री सेंटीग्रेड टू 2750 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी सबसे ज़मीन का जो गर्म हिस्सा है वो क्या है, कोर है, जिसमें टेम्परेचर जो है 2200 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 2750 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो जाता है। कोर इज़ अ मास ऑफ आयरन एंड निकल, यहाँ पर जो है आयरन और निकल पाया जाता है। जितना भी लोहा हम निकालते हैं ज़मीन से वो हम कोर की साइड से निकालते हैं। हेल्ड अंडर ग्रेट प्रेशर, बहुत ज़्यादा जो है नीचे प्रेशर के साथ जो है ये मौजूद है, वहीं से जो हम प्रेशर से निकालते हैं। ये देखिए ज़रा, ये ज़मीन का एक आपको एक इंटरसेक्ट करके बताया गया है ज़मीन का एक हिस्सा, और 4th हिस्सा है तकरीबन इसके। देखिए ज़रा ऊपर का हिस्सा जो है ये रॉकी क्रस्ट है, फिर जो है ये इसके अंदर का जो है क्रस्ट के नीचे ये इनर मेंटल है जो थोड़ा सा सख्त है, फिर ये कोर है, लेकिन कोर के 2 हिस्से हैं, एक आउटर कोर है, ये देखिए आउटर कोर, और एक ये बिल्कुल इनर कोर, यानी आउटर कोर में भी पाए जाते हैं आयरन और निकल, और इनर कोर में भी जो है आयरन और निकल जो है वो पाए जाते हैं। ये तो ये तकरीबन ज़मीन के पूरा आपको इनसाइड बताया गया है कि इसका इनसाइड के पार्ट्स क्या हैं। नाउ पेज नंबर 21 इसमें हम पढ़ेंगे थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स, यानी एक थ्योरी बताई गई है कि ज़मीन के अंदर जो लिथोस्फीयर है उसमें वो एक जो प्लेट से बनी है, उसमें कौन से लेयर्स हैं, वो क्या करते हैं आपस में। तो चले पढ़ते हैं। दिस थ्योरी एक्सप्लेन्स दैट द लिथोस्फीयर कंसिस्ट ऑफ सेवरल लार्ज एंड स्मॉल टेक्टोनिक प्लेट्स दैट मूव अगेंस्ट वन अनदर। इस थ्योरी में ये बताया गया है कि लिथोस्फीयर जो है वो छोटे और बड़े जो हैं एक टेक्टोनिक प्लेट से जो हैं बने हुए हैं, लिथोस्फीयर जो है बना हुआ है, जो कि एक दूसरे के अगेंस्ट मूव करते हैं। These plates are just like pieces of jigsaw puzzle forming the fragments of the lithosphere। और ये जो प्लेट्स हैं ये बिल्कुल एक जिस तरह पजल के पीसेस होते हैं डिफरेंट किस्म के जो आपस में हम जोड़ते हैं उसके पीसेस को, उसी की तरह जो है वो एक पूरा लिथोस्फीयर बनाते हैं, पूरे टुकड़े टुकड़े के साथ जो है पूरे लिथोस्फीयर को बनाते हैं। दीज प्लेट्स मूव स्लोली बाय द मूवमेंट ऑफ मैग्मा अंडरनीथ, और जो अंदर मैग्मा मौजूद होता है, गरमाइश जो मौजूद होती है, जब वो निकलता है फिशानी कुव्वतों के साथ, तो क्या करते हैं तब जो है ये आराम आराम से मूव करते हैं ये टेक्टोनिक प्लेट्स। Earthquakes and volcanic eruptions take place at the plate boundaries where two plates are slowly colliding or rubbing against each other। तो क्या करते हैं जब भी ज़लज़ले आते हैं या volcanic eruptions होती हैं, वो कब होती हैं, इन्हीं प्लेट्स की बाउंड्रीज पर होती हैं। जब ये प्लेट्स आराम से एक दूसरे के साथ कोलाइड करते हैं या रब करते हैं तो उसी वक्त जो है वोल्केनिक एरप्शंस होती है, मैग्मा निकलता है और ज़लज़ले आते हैं। पेज नंबर 22 थर्ड हमारे पास जो टॉपिक है इस चैप्टर का वो है हाइड्रोस्फीयर।
ہم نے سب سے پہلے ایٹماسفیئر کے بارے میں پڑھا, اس کے بعد ہم نے جو ہے لیتھوسفیئر کے بارے میں پڑھا, اور اب ہم پڑھیں گے ہائیڈروسفیئر کہ ہائیڈروسفیئر کیا ہے. دا واٹر ایریا آف دا ارتھ سرفیس از نون ایز ہائیڈروسفیئر. زمین کا وہ حصہ جس پر پانی موجود ہے, جو پانی سے بنا ہے, اسے ہم کہتے ہیں ہائیڈروسفیئر. اباؤٹ 71% آف دا surface of the earth is covered by water while remaining 29% is covered by land. یعنی زمین کے 71% حصے پہ جو ہے وہ پانی موجود ہے, اور جو 29% ہے اس پہ لینڈ ہے. یعنی زیادہ حصہ پانی کا ہے اور کم حصہ جو ہے وہ لینڈ ہے. واٹر از پریزنٹ آن دا ارتھ ان سالڈ, لکوڈ اینڈ گیشیس اسٹیٹ. پانی جو ہے وہ زمین پر تین طرح کی شکلوں میں موجود ہے, ایک سالڈ فارم میں, ایک لکوڈ فارم میں, اور ایک گیشیس اسٹیٹ میں. گلیشیئرز اینڈ پولر آئس کیپ اسٹور دا واٹر ان سالڈ فارم. جتنے بھی گلیشیئرز ہیں یا بڑے بڑے برف کے تودے ہیں, ان میں جو پانی ہے وہ ظاہر ہے برف کی شکل میں ہے, تو سالڈ فارم میں موجود ہے. لکوڈ واٹر کنسسٹ آف آل دا واٹر اسٹورڈ ان ریورز, لیکس اینڈ اوشنز. جتنے بھی بحر ہے ہمارے, جتنے بھی ہمارے دریا ہیں, چشمے ہیں, جھیل ہیں, ان میں جتنا پانی موجود ہے وہ لکوڈ فارم میں ہے. ان دا گیشیس اسٹیٹ واٹر از پرزروڈ ان دا فارم آف ویپر. اور جو ہے آبی بخارات کی صورت میں جو ہیں, جو بادلوں میں پانی سیو ہوتا ہے, وہ ہے پانی کا گیشیس اسٹیٹ. The largest amount of water on the earth is preserved in the huge oceans which form 97% of the earth percent of water on the earth. یعنی سب سے زیادہ جو پانی موجود ہے, تقریباً 100 میں سے 97% پانی جو ہے وہ ہمارے اوشنز میں موجود ہیں ارتھ پر. یعنی اوشنز میں اتنا سارا پانی جو ہے موجود ہے. There are 5 oceans on the earth. ارتھ پر تقریباً یعنی 5 بڑے بڑے اوشنز ہیں. ایک ہے اٹلانٹک اوشن, نمبر 2 پیسیفک اوشن, نمبر 3 انڈین اوشن, نمبر 4 آرکٹک اوشن, نمبر 5 انٹارکٹک اوشن. It is fact that all the water present on earth is not drinkable. اور یہ بھی ایک فیکٹ ہے, سچائی ہے کہ جتنا بھی پانی زمین پر موجود ہے وہ سارا پینے کے قابل نہیں ہے. Only water from glaciers, fresh water lakes, rivers and stream is fresh and can be used for drinking and agriculture. صرف گلیشیئرس کا پانی فریش جو ہے, فریش واٹر لیکس یعنی جو تازہ چشمے ہیں, جھیلیں ہیں اور دریا ہیں, اور ان کا پانی جو ہے وہ فریش ہوتا ہے اور وہ پینے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور زراعت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. The fresh water is however constantly recycled by nature through a process called hydrological cycle اور water cycle. اور یہ فریش پانی جو ہے یہ مسلسل کس طرح صاف ہوتا ہے, مسلسل جو ہے یہ ریسائیکل ہوتا رہتا ہے تاکہ ہمارے پینے کے قابل ہو جائے. اور وہ کس پروسیس سے, اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں ہائیڈرولوجیکل سائیکل اور واٹر سائیکل. ہائیڈرولوجیکل سائیکل, circulation and conservation of the earth's water as it circulates from land to sky and back again is called the hydrological cycle. کیا ہے hydrological cycle؟ یعنی پانی کا گھومنا, گردش کرنا, اس کا جمع ہونا, جانا, یعنی کہاں سے, لینڈ ٹو سکائی, زمین سے آسمان کی طرف, اور واپس آسمان سے زمین کی طرف آنا. تو اس گھومنے کو, اس سرکولیشن کو پانی کے ہم کیا کہتے ہیں, ہائیڈرولوجیکل سائیکل. اب ہم ذرا ڈیٹیل میں اس کو اور بھی پڑھتے ہیں. پیج نمبر 23, اسٹیجز آف ہائیڈرولوجیکل سائیکل. فالوئنگ آر دا 5 اسٹیجز آف ہائیڈرولوجیکل سائیکل. سب سے پہلے ہم اس کے اسٹیجز پڑھیں گے, اس کے بعد ہم ڈائیگرام پر آئیں گے. سب سے پہلی جو اسٹیج ہے ہمارے پاس وہ ہے ایوپوریشن. یعنی جو ہے سب سے پہلا کیا ہے, یعنی ایوپوریشن یعنی آبی بخارات کا جو ہے وہ جانا. تو کیا ہے, واٹر از ٹرانسفرڈ فرام دا سرفیس ٹو دا ایٹماسفیئر تھرو ایوپوریشن. پانی جو ہے وہ زمین کے سرفیس سے جو ہے جب ایٹماسفیئر میں جاتا ہے وہ کس طرح سے جاتا ہے, ایوپوریشن کے تھرو. اٹ از اے پروسیس بائی وچ واٹر چینجز فرام لکوڈ ٹو گیشیس اسٹیٹ. یہ وہ پروسیس ہے جب پانی جو ہے وہ لکوڈ سے گیشیس اسٹیٹ میں ہو جائے, گیس فارم میں چلا جائے. دا سن پرووائڈز انرجی ٹو ایپوریٹ واٹر فرام دا ارتھ سرفیس. اور اس کو کس طرح سے ایپوریٹ کیا ہوتا ہے پانی, کہ پانی جو ہے وہ کس طرح سے, وہ جب گرم ہوتا ہے تو ایپوریٹ ہوگا, وہ گیشز میں چینج ہوگا. تو مسلسل جب پانی پر سورج کی روشنی پڑے گی, اس کو انرجی دے گی, اس کو ہیٹ دے گی, تو پانی جب گرم ہوتا ہے تو وہ ایپوریٹ کر کے جو ہے اوپر چلا جاتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے کنڈینسیشن. ان دس پروسیس واٹر ویپرز کنڈینسز ان دا ایٹماسفیئر ٹو فارم کلاؤڈس. پھر جو ہے اوپر جا کر جب پانی ایپوریٹ ہوتا ہے پھر وہاں پر کنڈینس ہو جاتا ہے. اور کنڈینس کا مطلب ہے کول ہونا, یعنی ٹھنڈا ہو جانا. کنڈینس ہوتا ہے اور وہ کلاؤڈس کے فارم میں بن جاتا ہے, یعنی اس میں جمع ہو جاتا ہے. کنڈینسیشن اکرز وین ٹیمپریچر چینجز. یعنی جب ظاہر جب پہلے ٹیمپریچر گرم تھا, پانی کو گرم کیا, اس کو گیسز میں چینج کر کے اوپر کر دیا. جیسے ہی وہ اوپر گیا, اوپر ٹیمپریچر ٹھنڈا تھا, پانی کو کنڈینس کیا اور وہ جم گیا کلاؤڈز میں.
When the air cools, water vapors condense to form clouds. क्योंकि हवा ऊपर ठंडी होती है तो water vapors को जो है वो ठंडा करके clouds बना देती है. This process is noticeable on plants when the dew falls on them in the morning. और ये प्रोसेस हम कब देख सकते हैं? जब हम सुबह के टाइम पत्तों पर वो शबनम के कतरे देखते हैं, क्योंकि वो पानी तो आता रहता है, पानी तो उस पर जो है वो होती रहती है, उस पर ड्यू फॉल्स, शबनम के कतरे तो गिरते हैं, लेकिन वो क्या होता है, उस पर गिरते नहीं है, वो जम जाते हैं, क्योंकि वो ठंडी होती है, पूरी रात ठंडी होती है सुबह का टाइम, तो फिर वो जो है उस पर जो है मॉर्निंग में जब हम देखते हैं तो वो प्लांट्स पर जो है ड्यू ड्रॉप्स जो हैं वो पड़े होते हैं. नेक्स्ट हमारे पास है प्रेसिपिटेशन. द मैकेनिज्म थ्रू विच वाटर फ्रॉम द एटमॉस्फेयर इज ट्रांसपोर्टेड टू द सरफेस ऑफ द अर्थ इज कॉल्ड प्रेसिपिटेशन. दैट इज रेन, स्नोफॉल, स्लीट, हेल एटसेट्रा. यानी वो प्रोसेस, वो तरीका जिसमें पानी जो है एटमॉस्फेयर से वापस ज़मीन की तरफ आए, उसे हम कहते हैं प्रेसिपिटेशन. जिसमें कौन कौन से एग्जांपल्स हैं? फॉर एग्जांपल रेन, बारिश, बर्फ़बारी, इसके अलावा झालाबारी, इसके अलावा और थोड़ी जो हल्की जो बारिश होती है, इसको जो है हम कहते हैं वो पे ज़मीन, उसको हम कहते हैं प्रेसिपिटेशन. वही पानी जो ऊपर जमा था क्लाउड्स में, वो वापस ज़मीन की तरफ आ गया. फिर नेक्स्ट हमारे पास है इनफिल्ट्रेशन. इनफिल्ट्रेशन अकर्स व्हेन प्रेसिपिटेशन सीप्स इनटू द ग्राउंड थ्रू परमिएबल रॉक्स. क्या कहते हैं इनफिल्ट्रेशन को? क्या है ये? तब होता है जब प्रेसिपिटेशन जब होती है, जब बारिश का पानी आता है या बर्फबारी का पानी होता है, वो जब ज़मीन के अंदर परमिएबल रॉक्स वो रॉक्स होते हैं जो पानी को जज़ब करते हैं, जो पानी को अपने में से अंदर गुजार के ज़मीन में ले जाते हैं. तो जब ये बारिश का पानी होता है, ये उन रॉक्स पर पड़ता है, तो वो रॉक्स जो हैं उस पानी को ज़मीन के अंदर धंसा देते हैं. द वाटर दैट सोक्स इनटू द ग्राउंड इज़ अ मेन सोर्स टू फॉर्म रिवर्स, लेक्स एंड ग्राउंड वाटर. और यही पानी जो ज़मीन के अंदर सोक हो जाता है, अंदर चला जाता है, यही जो है इसी से दरिया बनते हैं, झीलें बनती हैं, और ग्राउंड वाटर यानी कुएँ का पानी इसी से जो है वो बनता है. लास्ट हमारा इसमें है रन ऑफ. If precipitation occurs faster than the time required for water to seep into the ground, the water becomes runoff. यानी अगर precipitation ज़्यादा हो, जितना पानी ज़मीन के अंदर जमा हो रहा हो उससे ज़्यादा हो precipitation, बारिशें, तो पानी बहुत बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है और फिर वो भागने की कोशिश करता है, निकलने की कोशिश करता है, और भी क्योंकि वो ऊपर आ जाता है. The water becomes runoff. This water remains on the surface and flows into streams, rivers, eventually reaches large water bodies like seas and oceans. और ये पानी इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो जो है ऊपर से जो है भागना शुरू कर देता है और वो उसके फॉर्म में दरिया में शामिल हो जाता है और जो है स्ट्रीम्स में, और जो है यहाँ तक कि वो भागता है, वो पानी जाता है तेज़ दरियाओं की सूरत में और आखिर में समंदर और जो है ओशन में दाखिल हो जाता है. फ्रॉम द ओशंस वाटर गेट एवेपोरेटेड, दस द वाटर साइकिल कंटिन्यूज अगेन. और जैसे ही वो पानी ओशन में चला जाता है तो ओशन से दोबारा जो उस पर सूरज की रोशनी पड़ती है, दोबारा से वो हीटअप होता है, दोबारा से वो क्लाउड्स बनते हैं, एवेपोरेट होता है, तो सारा जो है वो वाटर साइकिल दोबारा से कंटिन्यू हो जाता है. तो इसी तरह जो है पूरे प्रोसेस से हाइड्रोलॉजिकल साइकिल कंटिन्यू रहता है. फिर है हमारे पास टॉपिक नंबर 4, यानी फोर्थ जो हमारा हिस्सा है ज़मीन का पूरे उसका, वो है बायोस्फीयर. बायोस्फीयर इज़ द अर्थ्स थिन जोन कंप्राइजिंग एयर, सॉइल एंड वाटर. बायोस्फीयर क्या है? ज़मीन का एक वो थिन हिस्सा, वो एक हिस्सा जो किस चीज़ से बना है? जो हवा से बना हो, ज़मीन सॉइल मिट्टी से बना हो, और जिसमें पानी मौजूद हो. ये 3 हिस्से जिसमें मौजूद हों. दिस लेयर नर्चर्स एंड सपोर्ट्स लाइफ ऑन द अर्थ. For example, plants, insects, birds, animal, human beings, in fact all living things on land and in water. यानी ये वो हिस्सा है, बायोस्फीयर वो चीज़ है जिसमें तमाम जो वो लेयर है जो ज़मीन को ज़िंदगी बख्शता है. यानी इसी की वजह से जो है ज़मीन पर तमाम जो प्लांट्स हैं, कीड़े मकोड़े हैं, परिंदे हैं, जानवर हैं और इंसान, यानी सारे जितने भी लिविंग थिंग्स हैं वो इसी वजह से जो हैं, चाहे वो खुश्की पर हों चाहे वो पानी में हों, वो सारे बायोस्फीयर की वजह से जो है वो ज़िंदा रहते हैं और जो है नर्चर करते हैं, जो है वो ग्रो करते हैं. बायोस्फीयर इज़ द ओनली प्लेस वेयर ऑल स्फीयर्स ऑफ द प्लानट वर्क टुगेदर. बायोस्फीयर सिर्फ वो एक वाहिद हिस्सा है, वो एक वाहिद जगह है जहाँ पर तमाम स्फीयर्स, जितने भी स्फीयर्स हैं वो उन प्लानट के, वो तमाम काम करते हैं एक साथ. यानी प्लैनेट के जितने भी स्फीयर्स हैं वो इसी बायोस्फीयर में जो है वो काम करते हैं. इट रेंजेस अबाउट 10 किलोमीटर इनटू द एटमॉस्फेयर टू द डीपेस्ट ओशन फ्लोर. यानी बायोस्फीयर कहाँ से शुरू होता है?
एटमॉस्फेयर के 10 किलोमीटर से लेकर नीचे ओशन के नीचे ज़मीन के सतह तक, यानी पूरा ये बायोस्फीयर है। एटमॉस्फेयर से लेकर बिल्कुल ओशन के नीचे हिस्से तक, उसके ज़मीन तक, उसकी तह तक जो है वो पूरा बायोस्फीयर है। उसके बीच में जितना भी कुछ है वो सारा बायोस्फीयर में शामिल है। द लैंड interacts with water and the air, it even interacts with the forces present deep within the earth, यानी ज़मीन जो है वो पानी के साथ और हवा के साथ इंटरेक्ट करती है, उसका अपना ताल्लुक है। It even interacts with the forces present deep within the earth, और ज़मीन जो है उनके साथ भी इंटरेक्ट करती है, उन ताकतों के साथ भी जो ज़मीन के अंदर मौजूद है। हमें नहीं पता ज़मीन के अंदर कौन कौन ताकतें हैं, लेकिन ज़मीन का ऊपर का हिस्सा जो है वो ज़मीन के अंदर के साथ भी जो है उनका अपना ताल्लुक है। All these natural elements work in a harmony supporting each other to sustain the living world, और ये सारी चीज़ें जो हैं, एलिमेंट्स जो है नेचुरल, ये आपस में एक दूसरे के साथ एक उनका ताल्लुक है, एक दूसरे के साथ काम करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, तभी जो है इस दुनिया में ज़िंदगी का होना मुमकिन है। अगर सब बंदे अलग अलग काम करते, तमाम जो एलिमेंट्स है वो अलग अलग काम करते, तो ये ज़िंदगी मुमकिन ना होती। लेकिन चूँकि तमाम बायोस्फीयर में जितने भी चीज़ें आती हैं वो आपस में उनका एक ताल्लुक है अपने साथ, इसीलिए वो यहाँ पर तमाम जानदार जो हैं वो ज़िंदा रह सकते हैं। लाइफ इन दिस जोन डिपेंड्स अपॉन द सन्स एनर्जी, और इस जोन में बायोस्फीयर में ज़िंदगी क्यों मुमकिन है, क्यों यहाँ पर लाइफ है? सन की एनर्जी के, सूरज की एनर्जी के। अगर सूरज की ताकत ना होती, लाइट ना होती, हीट ना होती, तो बायोस्फीयर में कोई भी जानदार ना रह पाता। Up to the present, more than a million of animal species and a quarter of a million plant species have been described by biologists, यानी अभी तक मिलियन, सैकड़ों जो हैं बायोलॉजिस्ट ने जो है सैकड़ों किस्म के जानवरों की स्पीशीज़ किस्में बताई गई हैं, और प्लांट्स की किस्में बताई गई हैं कि जो अब आज तक जो है मौजूद है, बहुत सारे। ओवर 6.4 बिलियन ह्यूमन्स होमो सैपियंस आर इनहेबिटिंग द अर्थ सरफेस, और तकरीबन 6.4 बिलियन जो हैं इंसान अभी तक जो हैं ज़मीन की सतह पर जो हैं वो रह रहे हैं, सिर्फ बायोस्फीयर की वजह से। अगर बायोस्फीयर होगा तो एनिमल और प्लांट्स जो हैं और ह्यूमन बींग सर्वाइव करेंगे। अगर बायोस्फीयर नहीं होगा तो इन तीनों में से कोई चीज़ जो है ज़मीन पर सर्वाइव नहीं कर सकेगी। ह्यूमन इन्वायरमेंट रिलेशनशिप, यानी इंसानों का माहौल के साथ क्या ताल्लुक है, आपस में इनका रिलेशन क्या है। ऑल स्फीयर्स क्रिएट अ नेचुरल इन्वायरमेंट फॉर लाइफ ऑन द अर्थ, तमाम जितने भी स्फीयर्स हैं ये ज़मीन पर जो है ज़िंदगी का एक माहौल, ज़िंदगी में जो है ज़मीन पर एक लाइफ बनाने के लिए एक नेचुरली कुदरती माहौल जो है वो क्रिएट करते हैं तमाम स्फीयर्स। हाउएवर सम मैन मेड एलिमेंट्स आर आल्सो पार्ट ऑफ एनवायरनमेंट, लेकिन चूँकि जितने भी नेचुरल चीज़ें यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो बनाई हैं इंसानों के लिए, इसके अलावा इंसानों ने भी कुछ जो है अपने जो मैन मेड हैं, जो इंसानों ने अपने हाथों से अपने लिए कुछ एलिमेंट्स बनाए हैं जो कि वो भी एक इन्वायरमेंट के लिए फ़ायदे का काम देते हैं। द इन्वायरमेंट इंक्लूड्स द क्लाइमेट, फिजिकल लैंडस्केप, वाटर, फॉरेस्ट एंड द लिविंग बींग्स। इन्वायरमेंट जो है उसमें क्या क्या मौजूद होता है, उसमें एक तो मौसम मौजूद होता है, जितने भी किस्म का क्लाइमेट हो, फिजिकल लैंडस्केप, जितने भी ज़मीन का फिजिकल हिस्सा है जो हमें नज़र आता है, जिस पर हम चलते हैं, जिस पर हम भागते हैं, जिस पर हम सारे काम करते हैं, वाटर पानी, फॉरेस्ट यानी जंगलात, एंड द लिविंग बींग जितने भी जानदार हैं, ये तमाम जो हैं इन्वायरमेंट का हिस्सा है। बोथ मैन एंड एनवायरमेंट हैव पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव इफेक्ट्स ऑन ईच अदर। इन इंसानों का और माहौल का आपस में पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है एक दूसरे के ऊपर, और नेगेटिव असरात भी हैं, यानी दोनों के एक दूसरे पर, माहौल और इंसानों का एक दूसरे पर नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों किस्म के जो हैं असरात हैं। क्लाइमेट एंड ह्यूमन बीइंग्स, यानी मौसम का और इंसानों का आपस में क्या ताल्लुक है। Climate is the most important factor of the environment that completely controls life, including man's occupancy of an area. यानी मौसम बहुत इम्पॉर्टेंट एक हमारे इन्वायरमेंट का, माहौल का जो है एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर है जो कि कम्प्लीटली कंट्रोल्स, इंसान की ज़िंदगी को कम्प्लीटली कंट्रोल करता है, यानी उसके एरिया को जहाँ पर वो रहता है, उसके कपड़ों को, उसके खुराक को, फूड हैबिट्स, वे ऑफ लिविंग, ऑक्यूपेशन, काइंड ऑफ होम इन विच ही लिव्स, इवन कल्चर एंड फेस्टिवल एटसेट्रा। यानी क्लाइमेट जो है इंसान की हर चीज़ को कंट्रोल करता है, यहाँ तक कि जो है उसके जहाँ पर वो रहता है, उसके कपड़े, उसके खुराक, उसकी आदत, उसके रहन सहन का तरीका, उसके जो है जॉब्स वगैरह कि वो क्या काम करता है, उसका घर जहाँ पर वो रहता है, और यहाँ पर उसकी सकाफत और त्यौहारें भी, तमाम चीज़ों पर जो है
موسم کی ظاہر ہے کوئی انسان جو ہے گرم حصے میں رہے گا، اس کی طبیعت میں، اس کے رہن سہن میں، اس کے تہواروں میں وہ اسی کے مطابق تہوار بھی منائیں گے، اسی کے مطابق جو ہے ان کی ثقافت بھی ہوگی، اسی کے مطابق ان کا رہن سہن طور طریقہ بھی ہوگا۔ جو لوگ ٹھنڈی جگہوں پر رہتے ہیں وہ ٹھنڈی جگہوں کے مطابق اپنے جو ہے آکوپیشن کریں گے، کام وغیرہ کریں گے، ان کا طریقہ، ان کے عادات، ان کے مزاج، ان کے تہوار، ثقافت وہ بھی ٹھنڈے علاقوں کے جو ہے اس کے مطابق ہوں گے۔ تو جو انسان جس قسم کے موسم میں وہ رہتا ہے، جس علاقے میں، ان کی تمام چیزیں جو ہیں وہ اسی کے مطابق ہو جاتی ہیں۔ ہیومن امپیکٹ آن کلائمیٹ، اب انسان کا جو ہے موسم پر کیا اثرات ہیں، انسان کا جو ہے موسم پر انہوں نے کیا امپیکٹ ہوا ہے۔ Human beings have shown careless dealing with the natural environment, which has left a negative impact on the climate. یعنی انسانوں نے جو ہے ایک انوائرمنٹ کے ساتھ جو ہے ایک بڑا ہی کیئرلیس، ایک لاپرواہی کا جو ہے وہ ایک کام کیا ہے، جس نے کیا کیا، جس کا نقصان کیا ہوا ہے، جس کا ایک نیگیٹو امپیکٹ جو ہے کلائمیٹ پر ہوا ہے، ہمارے موسم پر ہوا ہے۔ ایئر پولوشن contaminates the air that we breathe in. جس سے فار ایگزامپل انسان جو ہے وہ ایئر پولوشن بہت بڑھاتے ہیں، انسان کی وجہ سے جو ہے پولوشن بڑھ جاتی ہے، تو پولوشن کی وجہ سے جو ہے ہماری کلائمیٹ میں فرق آتا ہے۔ اس طرح جو انسان جو ہے ایئر پولوشن جو ہے وہ بھی ہیومن بینگس کی وجہ سے آتی ہے، تو ایئر پولوشن جو ہے ہمارے ایئر کو خراب کرتے ہیں جس میں ہم سانس لیتے ہیں۔ دس ہیز آلسو کازڈ اے گریٹ ڈیمیج ان دا پروڈکٹیو اوزون لیئر، اور اسی وجہ سے جو ہے ہمارا بڑا ایک نقصان ہو گیا ہے اوزون لیئر میں۔ ہم نے پڑھا تھا کہ اوزون وہ لیئر ہے ہمارے ایٹماسفیئر میں جو کہ سورج کی سخت شعاؤں کو، خطرناک شعاؤں کو روکتی ہے، لیکن ایئر پولوشن کی وجہ سے اوزون لیئر میں بھی بڑے بڑے سوراخ ہو گئے ہیں، جن کی وجہ سے دیٹ ود ہولڈس ہارمفل الٹرا وائلٹ ریز آف دا سن فرام ریچنگ دا بایوسفیئر، جس کی وجہ سے جو ہے کیا ہو گیا ہے، اوزون لیئر جو ہے وہ خراب ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے سورج کی سخت شعاعیں، الٹرا وائلٹ جو ہے اس کی جو شعاعیں ہیں وہ بایوسفیئر کے اندر جو ہیں وہ آ رہی ہیں، ہماری زمین کو نقصان پہنچا رہی ہیں۔ ہینس دا ٹیمپریچر آل اوور دا ارتھ از رائزنگ، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ سورج کی سخت شعاعیں اندر آ رہی ہیں، اسی وجہ سے ہمارے پورے ارتھ کا جو ٹیمپریچر ہے وہ بڑھ رہا ہے ٹائم کے ساتھ۔ وچ کازز دا پولر آئس ٹو میلٹ ایٹ ہائر اسپیڈ، جس کی وجہ سے ہمارے بڑے بڑے جو برف کے تودے ہیں جو اسٹرانگ سالڈ فارم میں پڑے ہوئے ہیں وہ میلٹ ہو رہے ہیں اسی گرم شعاؤں کی وجہ سے، ریزلٹنگ ان ریزنگ دا واٹر لیول ان دا اوشنز، اور جب وہ میلٹ ہوں گے تو پانی بڑھے گا، دریاؤں کی صورت میں پانی جائے گا اوشنز میں، تو اوشن کا جو لیول ہوگا تو بڑھ جائے گا، اور اس سے کیا نقصان ہوگا، وچ میں فائنلی سبمرج دا کانٹیننٹس، اور وہ کیا کریں گے، اوشن جو ہے وہ کانٹیننٹس کو ڈبا دیں گے، کیونکہ کانٹیننٹس جو ہیں وہ اوشن کی وجہ سے تو آئے ہیں، اس کی وجہ سے تو وہ جو ہیں اس میں آئے ہیں، شکل میں آئے ہیں، تو اگر اوشن میں پانی زیادہ ہوگا تو پانی تو آلریڈی زیادہ ہے، لینڈ تو آلریڈی جو ہے وہ ہمارے پاس کم ہے، تو وہ کیا ہوگا، تو وہ تمام کانٹیننٹس کو جو ہے وہ ڈبو دے گا اور وہ پانی ہی پانی ہو جائے گا۔ History has witnessed that civilization progressed only in areas having a friendly climate. کہتے ہیں کہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ہر اس جگہ پر جہاں پر موسم اچھا ہو وہاں پر سویلائزیشنز انہوں نے پروگریس کیا ہے، وہاں پر چیزیں بڑھی ہیں، لوگ جو ہیں وہیں پر رہنے لگے ہیں، کافی جو ہیں وہ چیزیں جو ہیں وہ بڑھ گئی ہیں، ان ایریاز میں جو ہیں مختلف قسم کی سویلائزیشن نے ترقی کی ہے۔ پلیسز دیٹ آر ٹو ہاٹ ہیومڈ اور ٹو کولڈ آر تھنلی پاپولیٹڈ، وہ جگہ جہاں جو بہت سخت گرم ہوں یا بہت سخت ٹھنڈے ہوں، ٹھنڈی جگہیں ہوں، وہاں پر جو ہے آبادی بہت کم ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل ایکویٹوریل اینڈ پولر ریجنز، یعنی ایکویٹر پر جو ہے سخت گرمی ہوتی ہے، ان جگہوں پر بھی جو ہے لوگ کم ہوتے ہیں، اور پولر ریجنز میں جہاں پر سردی بہت ہوتی ہے وہاں پر بھی لوگ کم ہوتے ہیں۔ On the other hand, places having ideal seasonal changes are thickly populated regions. اور دوسری طرف جو ہے جہاں پر اچھا موسم ہو، جہاں پر سیزنل چینجز ہوتی ہوں، موسم بدلتے رہتے ہوں اور ایک آئیڈیل موسم ہو، وہاں پر جو ہے پاپولیشن زیادہ ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل مڈ لیٹیٹیوڈ ایریاز کمپرائزنگ دا USA، سینٹرل یورپ، رشیا، جاپان ایٹسیٹرا، یعنی وہ ریجن، یعنی مڈ لیٹیٹیوڈ کے جو مڈل کا حصہ ہے، فار ایگزامپل جہاں پر USA ہے، سینٹرل یورپ ہے، رشیا ہے، جاپان ہے، ان جگہوں پر جو ہے آبادی کیوں زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ ان کا ٹیمپریچر جو ہے ایک طرح سے اچھا ہوتا ہے، آئیڈیل سیزنل چینجز وہاں پر ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس فزیکل لینڈسکیپ اینڈ ہیومن بینگز۔ اب فزیکل لینڈسکیپ زمین کا اور انسانوں کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ فزیکل لینڈسکیپ ریفرز ٹو دا نیچرل انوائرمنٹ۔ فزیکل لینڈسکیپ جو ہے ہماری زمین کا جو فزیکل حصہ ہے، ظاہری حصہ ہے، وہ جو ہے ایک نیچرل انوائرمنٹ جو ہے اس سے بنتا ہے،
اس کی وجہ سے ہوتا ہے. اٹ افیکٹس ہیومن لائف ٹو اے گریٹ ایکسٹینٹ, اور یہ انسانوں کی زندگی کو جو ہے بہت طریقوں سے اثر انداز کرتی ہے. یعنی انسان رہتے ہی فزیکل جگہوں پر ہیں تو اثر تو بہت ہوگا. It determines not only the style of living, clothing, eating and architecture etc. but also the occupation of people living in a specific region. یعنی فزیکل لینڈسکیپ نہ صرف انسانوں کے رہنے, ان کے کپڑوں, ان کے کھانوں اور ان کے آرکیٹیکچر یعنی بنانے وغیرہ, ان کے بلڈنگز وغیرہ بنانے میں کام آتے ہیں, بلکہ ان کے آکوپیشن, ان کے کام وغیرہ جو وہ کام کرتے ہیں لوگوں کے کام میں بھی جو ہے کافی جو ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کہاں پر رہ رہے ہیں. ان کے لحاظ سے وہ جہاں پر رہتے ہوں گے اسی لحاظ سے جو ہے وہ کام بھی کرتے ہوں گے, اسی لحاظ سے کپڑے بھی پہنتے ہوں گے, کھاتے بھی ہوں گے اور گھر وغیرہ بھی بناتے ہوں گے اسی لحاظ سے. پیپل فزیکل لینڈسکیپ انکلوڈز دا ماؤنٹینس, پلینس, پلیٹیوز, ریورز, ڈیزرٹس ایٹسٹرا. اور فزیکل لینڈسکیپ میں کیا کیا موجود ہے؟ ایک تو پہاڑ ہیں, ماؤنٹینس, پلینس جو عام نیچے جو یہ عام پلین زمین جو ہوتی ہے, ہموار زمین, پلیٹیوز سطح مرتفع, ریورز دریا, ڈیزرٹس اور صحرا وغیرہ جو ہیں, یہ تمام چیزیں فزیکل لینڈسکیپ میں آتی ہیں. پلیسز لوکیٹڈ ایٹ گریٹ ہائٹ, فار ایگزامپل ماؤنٹینز اینڈ ہلز آر یوزلی کولڈ وائل پلیٹیوز اینڈ پلینز ہیو ماڈریٹ کلائمیٹ کنڈیشنز. وہ جگہ جو کہ ماؤنٹینز فار ایگزامپل یا ہلز ہیں, پہاڑیاں ہیں, ان پر جو ہے ٹیمپریچر کیا ہوتا ہے؟ کولڈ ہوتا ہے, وہاں پر موسم ٹھنڈا ہوتا ہے. لیکن سطح مرتفع اور جو عام ہموار زمین ہے وہاں پر کلائمیٹ جو ہے وہ ماڈریٹ ہوتا ہے, بیچ والا ہوتا ہے, درمیانہ موسم ہوتا ہے. سملرلی ایز فار ایز آکوپیشن از کنسرنڈ ان ماؤنٹینیس ریجنز پیپل موسٹلی اڈاپٹ لمبرنگ, گریزنگ اینڈ مائننگ ایز دیئر میجر آکوپیشنز. اور جہاں تک بات جو ہے آکوپیشن کی ہے, اگر آکوپیشن کی بات کی جائے تو پہاڑوں کی جانب جو ہے لوگ جو ہیں وہ موسٹلی لمبرنگ کا کام کرتے ہیں, یعنی ٹریز وغیرہ کاٹ کے لکڑیاں بیچنے کا, گریزنگ جو گائے اور جو بھیڑ بکریاں چرانے کا کام, اور مائننگ کانکنی کا جو ہے وہ کام کرتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ فارمنگ اینڈ ادر سروس اورینٹیڈ پروفیشنز آر پریکٹسڈ ان پلانٹس. اور دوسری طرف جو فارمنگ جو کاشتکاری ہوتی ہے یا اسی لحاظ سے اور جو کام ہوتے ہیں وہ پلانٹس پر کی جاتے ہیں. ٹریڈ اور فشنگ از اے یوزول آکوپیشن آف پیپل لیونگ نیئر کوسٹ. اور جو ساحلوں پر جو لوگ رہتے ہیں وہ تجارت کا کام کرتے ہیں کشتیوں کے تھرو, یا پھر فشنگ کا جو ہے مچھلیاں وغیرہ پکڑنے کا, ان کو بیچنے کا کام جو ہے وہ لوگ کرتے ہیں. ہیومن امپیکٹ آن فزیکل لینڈسکیپ. اب ہیومن بینگس کا جو ہے فزیکل لینڈسکیپ پر جو ہے کیا اثر ہے, کیا امپیکٹ ہے؟ پیپل آر کلیئرنگ فارسٹ فار کلٹیویشن اور ریزیڈینشیل پرپزز. لوگ جو ہیں رہنے کے لیے اور کاشتکاری کے لیے جو ہے جنگلات کو جو ہے کاٹتے جا رہے ہیں. پیسیجز آر کٹ تھرو ماؤنٹینز, بلاکڈ ریورز, کنسٹرکٹڈ ڈیمز اینڈ آرٹیفیشل لیکس. اور جو ہے جو ماؤنٹینز کے بیچ میں جو ہے راستے بنائے جا رہے ہیں, پہاڑوں کو اندر سے کاٹ رہے ہیں, دریاؤں کو جو ہے بلاک کر رہے ہیں اور ڈیمز بنا رہے ہیں, اور آرٹیفیشل مصنوعی جو ہے وہ جھیل بنا رہے ہیں. Recently, the Earth's surface, including rocks deep inside the Earth and ocean floor, has been used for nuclear tests, which contaminated soil and water, adding toxic to them. اور ابھی تو ارتھ سرفیس میں جو ہے راکس یعنی انکلوڈنگ چٹانوں کے سمیت جو ہے زمین کے اندر جو ہے اوشن فلور میں نیوکلیئر ٹیسٹ کیے گئے ہیں بڑے بڑے زمین کے اندر سطح میں, جو کہ جس نے جو ہے سوئل کو بہت ہی جو ہے کانٹیمنیٹ خراب کر دیا ہے, یعنی اس کو زہریلا کر دیا ہے اور اس میں جو ہے زہر ملا دیا گیا ہے. ان واٹر ایڈنگ ٹاکسک ٹو دیم. اور اس میں جو ہے پانی کے ذریعے کیا کیا ہے نیوکلیئر ٹیسٹ میں, اس میں زہر بھی جو ہے ملا دیا گیا ہے. تو یہ ہیومن کا امپیکٹ ہے ہمارے فزیکل لینڈسکیپ پہ کہ وہ آرام سے خراب کرتے جا رہے ہیں. جتنا فائدہ ہمیں فزیکل لینڈسکیپ دے رہا ہے اتنا ہی انسان جو ہے اس کو ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ خراب کر رہا ہے. واٹر اینڈ ہیومن بینگس. واٹر از اے پرائم فیکٹر ان دا انوائرمنٹ وچ سسٹینس لائف آن دا ارتھ. پانی وہ ایک پرائم سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے انوائرمنٹ کا جس کی وجہ سے جو ہے زمین پر زندگی کا ہونا ممکن ہے. ہیوج اماؤنٹ آف واٹر از اسٹورڈ ان اوشنز, ریورز, لیکس, پونڈز, اسٹریمز, پولر آئس اینڈ واٹر ویپر. اور بہت زیادہ پانی جو ہے وہ زمین پر جو ہے اوشن میں موجود ہے, دریاؤں میں, جھیلوں میں, پونڈز میں جو ہے چھوٹے چھوٹے پونڈز جو ہوتے ہیں, چشموں میں, پولر آئس بڑے بڑے برف کے تودوں میں, اور واٹر ویپر یعنی ابھی بخارات کی صورت میں جو ہے پانی موجود ہے. ریورز آر دا موسٹ امپورٹنٹ سورس since they provide us fresh water that is used for drinking, agriculture and producing hydroelectricity.
اور ریور جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ سورس ذریعہ ہے. وہ کیوں؟ کیونکہ اس سے ہمیں فریش واٹر ملتا ہے، کیونکہ وہ ہم پانی کے لیے جو ہے پینے کے لیے یوز کرتے ہیں، زراعت کے لیے یوز کرتے ہیں اور بجلی پیدا کرنے کے لیے یوز کرتے ہیں. واٹر از یوزڈ ان انڈسٹری ٹو میک اسٹیل، پیپر، سیمنٹ، کنکریٹ اینڈ کارز ایٹسیٹرا. اور پانی جو ہے مختلف انڈسٹریز میں یوز ہوتے ہیں. کون کون سی انڈسٹریز میں؟ اسٹیل بنانے کی انڈسٹری میں، کاغذ بنانے کی انڈسٹری میں، سیمنٹ، کنکریٹ جسے گھر بنائے جاتے ہیں، اور گاڑیوں کی انڈسٹری میں بھی جو ہے پانی کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ ان مینی پارٹس آف دا ورلڈ اینڈ ان 52% ایریا آف پاکستان کلین واٹر از ناٹ اویلیبل. یعنی دنیا کے بہت سارے حصوں میں اور پاکستان کے 52% حصے میں جو ہے ایریا میں پینے کا صاف پانی جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے. People have to carry water to their homes either from a stream, a canal or a water hole. لوگ جو ہیں گھروں میں پانی لانے کے لیے دور دراز علاقوں سے جو ہیں کئی چشموں سے پانی لاتے ہیں، کئی کنال سے لاتے ہیں، کئی بڑے بڑے پانی کے سوراخ ہیں وہاں سے جو ہیں گھروں تک پانی پہنچاتے ہیں. Sometimes the women have to walk 10 to 12 kilometers from their home to get water. کبھی کبھی عورتوں کو جو ہے گھر سے 10 سے 12 کلومیٹر تک جو ہے واک کرنی پڑتی ہے پانی جو ہے گھر تک لانے کے لیے. دے کیری اے لوڈ اپ ٹو 25 kg. 25 جو ہے kg تک جو ہے وہ پانی اپنے سروں پر یا اپنے کندھوں پر اٹھا کے، اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کے جو ہیں وہ دور دراز علاقوں سے لاتی ہیں. ہیومن امپیکٹس آن واٹر ریسورسز. جتنے پانی کے ذرائع ہیں ان پر انسان کا کیا جو ہے ہیومن کا کیا امپیکٹ ہے. مین تھرو ہز ایکٹیویٹیز ہیز had an extremely negative effect on water resources of the earth. انسانوں کا جو ہے اپنی ہی کاموں کی وجہ سے جتنے بھی وہ کام کرتا ہے اس کا ایک بہت ہی نیگیٹو ایفیکٹ ہے پانی کے تمام ذرائع پر جو ہمارے ارتھ پہ موجود ہیں. He dumps chemical waste from factories in rivers which contaminates the fresh water. وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ جتنے بھی فیکٹریز میں جو کام ہوتے ہیں اس سے گندے جو کیمیکل ویسٹ ہیں وہ جو ہے دریاؤں میں گرا دیتے ہیں، جو کہ ہمارا فریش پانی جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے، گندا ہو جاتا ہے. When people and animals drink this water they get infected, they get infections and eventually die. اور جب انسان اور جانور جب یہ پانی پیتے ہیں تو ان کو انفیکشنز کو جراثیم لگ جاتے ہیں اور وہ مر بھی جاتے ہیں. Recently nuclear tests have been performed deep down the ocean floors which have caused the death of marine life on a massive scale. ابھی جو ہے ریسنٹلی ایک نیوکلیئر ٹیسٹ جو ہیں وہ زمین کے بالکل اندر، پانی کے بالکل اندر جو ہیں اوشن کی جو طے ہوتی ہیں سمندروں کے، اس میں وہ نیوکلیئر ٹیسٹ ہوئے ہیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ جو پانی کے جو جانور ہیں، مچھلیاں وغیرہ، بہت بڑی جو ہے اسکیل پہ جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، بہت زیادہ جو ہے ان کی مقدار میں وہ مر چکے ہیں اسی جو ہے زہریلے پانی کی وجہ سے. ہیومن یوز آف واٹر. ہیومن لائف ڈیپینڈز آن واٹر. انسانوں کی زندگی جو ہے وہ پانی پر ڈیپینڈ کرتی ہے. People can live without food for a month but cannot survive without water more than 3 or 4 days. انسان جو ہیں وہ کھانے کے بغیر 1 مہینے تک جو ہے وہ زندہ رہ سکتے ہیں، لیکن پانی کے بغیر وہ 3-4 دن تک جو ہے زندہ نہیں رہ سکتے. Plants and animals also need water to live. اور اس طرح پودوں اور جانوروں کو بھی جو ہے پانی کی ضرورت ہوتی ہے زندہ رہنے کے لیے. We need water for irrigation. Water is used in industry to make steel, پیپر، ایون سیمنٹ، کنکریٹ اینڈ کارز. یعنی ہم زراعت کے لیے پانی استعمال کرتے ہیں اور پانی جو ہے انڈسٹریز میں بھی یوز ہوتا ہے چیزیں بنانے کے لیے. فار ایگزامپل اسٹیل ہو گیا، کاغذ ہو گیا، سیمنٹ ہو گیا، کنکریٹ، چھوٹے چھوٹے جو پتھر ہوتے ہیں، اور کارز بنانے کے لیے بھی جو ہے پانی کا استعمال ہوتا ہے. اب ذرا ڈائیگرام دیکھیں. اب یہ دیکھیں ذرا، ایک چاکلیٹ، ایک پانی کے جوسز وغیرہ بنانے کے لیے 7 لیٹر پانی چاہیے. اس طرح میگزین بنانے کے لیے 9 لیٹر پانی چاہیے. کار بنانے کے لیے 15,000 لیٹرز آف واٹر چاہیے ہوتا ہے. اس طرح جو ہے کافی بنانے کے لیے 20 لیٹرز آف واٹر. اس طرح چاکلیٹ بنانے کے لیے 1 لیٹر آف واٹر. تو تقریباً ساری چیزیں بنانے کے لیے ہر چیز میں جو ہے پانی کا یوز ہوتا ہے. پانی کے بغیر کوئی بھی چیز جو ہے وہ نہیں بن پاتی. فارسٹ اینڈ ہیومن بینگس. Forests form an important ecosystem on the earth, providing habitat for millions of animals and plant species. جنگلات جو ہیں وہ زمین پر ایک امپورٹنٹ ایکو سسٹم بناتے ہیں. ایکو سسٹم کہتے ہیں ان تمام جاندار جو سروائیول کے لیے ایک دوسرے پر ڈیپینڈ کرتے ہوں. اور وہ کیا کرتے ہیں؟ فارسٹ جو ہیں وہ تقریباً ملین، سینکڑوں جانوروں اور پلانٹس کے لیے جو ہے رہنے کی ایک جگہ ہے. جنگلات جہاں پر سینکڑوں پلانٹس ہوتے ہیں اور اینیملز رہتے ہیں، ان کا ایک گھر ہے.
फॉरेस्ट कवर अबाउट 1/3 ऑफ द लैंड सरफेस ऑफ द अर्थ, यानी 3 हिस्सों में, ज़मीन के 3 हिस्सों में से एक हिस्सा जो है वो तकरीबन जंगलात ने कवर किया हुआ है। नाउ इम्पोर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट आर वाइटल टू अ हेल्दी अर्थ, यानी ज़मीन के जंगलात जो हैं वो ज़मीन को एक हेल्दी, एक उसका बड़ा रोल है ज़मीन को हेल्दी रखने में। दे हेल्प टू कीप द क्लाइमेट स्टेबल, और जो जंगलात होते हैं वो मौसम को मुतदिल रखने में बड़ी मदद करते हैं। मोर ओवर दे प्रोवाइड अस वुड, फूड एंड हर्ब्स, और यहाँ तक कि ये हमें जो है लकड़ी भी देते हैं, खाना देते हैं, और हर्ब्स, मुख्तलिफ़ किस्म की हर्ब्स जो हैं, प्लांट्स होते हैं जिससे हम दवाइयाँ बनाते हैं, बीमारियों के जो दौरान हम इस्तेमाल करते हैं, वो भी हमें जंगलात से मिलते हैं। दे गिव अस ऑक्सीजन एंड वाटर विच इज़ रिसाइकल्ड बाई ट्रीज़, और ये ज़ाहिर जब जंगलात ज़्यादा होंगे उनमें ट्री ज़्यादा होंगे, और ट्री से हमें ऑक्सीजन मिलती है, तो ये हमें ऑक्सीजन देते हैं और पानी देते हैं जो कि ट्रीज़ उनको रिसाइकल करता है। द रूट्स ऑफ द ट्रीज़ बाइंड द सॉइल टुगेदर एंड प्रिवेंट द सॉइल इरोजन वॉशिंग अवे बाय रेन और फ्लड वाटर, यानी जो ट्रीज़ जो होते हैं वो उनकी जो रूट्स होती हैं, ट्रीज़ की जो रूट्स होती हैं वो मिट्टी को जो है साथ रखती है, बाइंड रखती है। क्यों? ताकि जब भी सैलाब वगैरह आए तो सॉइल इरोजन ना हो। जितनी ट्रीज़ कम होंगे, सैलाब ज़्यादा आएगा तो मिट्टी से अपने साथ उड़ा के ले जाएगा, तो ज़मीन जो है वो अंदर से ख़राब हो जाएगी, सॉइल इरोजन भी होगी, और जो है उसका सैलाबों का ख़तरा भी बहुत होगा। दस दे आर नेचुरल कंट्रोलिंग एजेंट्स ड्यूरिंग फ्लड्स, तो ये सैलाबों के दौरान जो हैं ट्रीज़ जो हैं ये एक नेचुरल एजेंट है उसको कंट्रोल करने के लिए, उसको रोकने के लिए। ह्यूमन इम्पैक्ट्स ऑन फॉरेस्ट, अब इंसानों का जो है जंगलात पर क्या असर है। द चीफ threat to forest is deforestation, the uncontrolled cutting and burning of trees causing air pollution। कहते हैं कि सबसे बड़ा जो एक सख्त नुकसान जो है, बड़ा एक थ्रेट जो है वो एक जंगलात के लिए वो क्या है, जंगलात को काटना। जो बहुत ज़्यादा हम काटते रहते हैं, उसको जलाते रहते हैं, वो क्या करेगा, जितना भी हम काटेंगे, जितना उसको जलाएंगे, ये एयर पोल्यूशन को ज़्यादा बढ़ाएगा। जितने ज़्यादा ट्रीज़ नहीं होंगे उतनी एयर पोल्यूशन ज़्यादा होगी। डिफॉरेस्ट्रेशन कॉजेज सॉइल इरोजन ऑल्सो, और इस ज़मीन का कटाव भी बहुत ज़्यादा होता है। जितने ट्रीज़ कटेंगे सॉइल फैल जाएगी, पानी आएगा तो ज़मीन कट जाएगा। Unfortunately, alluvium, the fertile soil, is lost in this process and the land gradually turns barren। और बदकिस्मती से इसी काटने की वजह से जो है एक फर्टाइल सॉइल होती है, जिसे हम कहते हैं एलुवियम, जिसमें हम उगाते रहते हैं चीज़ें, वो इस वजह से डिफॉरेस्ट्रेशन की वजह से जो है वो ख़त्म हो रही है और ज़मीन जो है हमारी बंजर होती जा रही है। फार्मिंग कैन नॉट बी प्रैक्टिस इन दिस एरिया, और बंजर ज़मीन पर जो है काश्तकारी नहीं की जा सकती। पीपल एंड एनिमल्स हैव सफर्ड बैडली फ्रॉम द शॉर्टेज ऑफ फूड, और इंसान और जानवर जो हैं वो बुरी तरह जो हैं खुराक की कमी के शिकार हो चुके हैं इसी डिफॉरेस्ट्रेशन की वजह से। इट हैज़ हैपेंड इन अफ्रीका, और ये अफ्रीका में जो है अब तक बहुत ज़्यादा हो चुका है। यानी अफ्रीका में जो है वो जंगलात को ख़त्म करते जा रहे हैं, प्लांट्स और एनिमल्स कम होते जा रहे हैं, और खुराक की जो है वो भी कमी होती जा रही है। नेक्स्ट हमारे पास है लिविंग वर्ल्ड एंड ह्यूमन बीइंग्स, यानी एक दुनिया और इंसानों का आपस में क्या रिलेशन है। अ स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन बिटवीन द एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर एंड द लिथोस्फेयर इज़ नोन एज इकोलॉजिकल सिस्टम, यानी एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर और लिथोस्फेयर का आपस में जो एक स्ट्रॉन्ग ताल्लुक़ है उसे हम कहते हैं इकोलॉजिकल सिस्टम। इकोलॉजिकल सिस्टम कहते हैं इन सब का आपस में क्या रिलेशन है, क्या असरात हैं ह्यूमन बींग्स के, हाइड्रोस्फेयर में जो मौजूद है, जो लिथोस्फेयर में मौजूद है, जो एटमॉस्फेयर में मौजूद है, उन सब का आपस में क्या असरअंदाज है, क्या एक दूसरे पर असर करते हैं, उसको हम कहते हैं इकोलॉजिकल सिस्टम। All living things, that is birds, plants and animals, insects and human beings depend upon each other for survival and fitness। यानी तमाम जितने भी जानदार हैं, फॉर एग्जांपल या बर्ड्स हैं, परिंदे, पौधे और एनिमल्स, या कीड़े मकोड़े या इंसान एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं रहने के लिए, यानी रहन सहन के लिए एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। सारे जानवर, सारे प्लांट, सारे इंसेक्ट्स वो अकेले खुद कुछ नहीं कर सकते, एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। हाउएवर ह्यूमन बीइंग्स हैव ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केयर ऑफ ऑल लाइफ ऑन द अर्थ। हाँ, लेकिन इंसान जो है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए वो अशरफुल मखलूक़ात भी है कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है कि वो तमाम जितने भी अर्थ पर तमाम जितनी भी ज़िंदगियाँ मौजूद हैं उन सब की केयर करें, उन सब का ख्याल रखें।
An ecosystem refers to the natural environment or the living habitat required by various life forms on the earth. Ecosystem क्या कहते हैं? वो environment जिसमें तमाम living organism एक दूसरे पर जो है depend करते हों और ज़मीन पर एक जो है ज़िंदगी बनाते हों. It is different for different species. For example, animals living on land need different environment from animals and plants living in the sea. यानी और ये different भी होते हैं, different स्पीशीज़ के लिए, जानदारों के लिए इकोसिस्टम डिफरेंट होता है. यानी लैंड का वो एनिमल्स जो लैंड पर रहते हैं उनका इकोसिस्टम डिफरेंट होगा. वो एनिमल जो सी में रहते हैं समंदर में उनका इकोसिस्टम जो है वो डिफरेंट होगा. वो जो एनिमल सी में रहते हैं वो लैंड पर डिपेंड नहीं करते, जो लैंड पे रहते हैं वो समंदर पर डिपेंड नहीं करते. द क्लाइमेट ऑल्सो अफेक्ट्स द इकोसिस्टम. However, all living organisms are continually engaged in a set of relationship that forms the environment. इसी लिहाज से इकोसिस्टम पर जो है मौसम भी बहुत असरअंदाज होता है और जो है भी ऑर्गेनिजम्स हैं वो इक्वली इसमें इस रिलेशनशिप में मौजूद हैं. जो इकोसिस्टम का रिलेशनशिप है उसमें हर जानदार दूसरे पर डिपेंड करता है. एक भी जानदार अगर बीच में स्किप हो जाए तो सारा का सारा इकोसिस्टम जो है वो ख़राब हो जाता है. ह्यूमन इम्पैक्ट ऑन द लिविंग वर्ल्ड. अब जो है इंसानों का जो है दुनिया पर, उसके जो रहने की जो दुनिया है उस पर क्या असर होता है. ओवर द पास्ट 50 ईयर्स नेचुरल इकोसिस्टम्स हैव चेंज्ड एक्सटेंसिवली. यानी 50 सालों से, जितने भी माजी के 50 साल हैं उसमें से जो नेचुरल इकोसिस्टम्स हैं वो बुरी तरह जो है वो चेंज हो गए हैं, बहुत ज़्यादा जो है वो बदल गए हैं. फॉरेस्ट हैव बीन क्लियर्ड ऑन अ लार्ज स्केल. जंगलात बहुत बड़े मिकदार में, बहुत बड़े उस पर जो हैं वो काटे गए हैं. विच वर होम टू मिलियंस ऑफ बर्ड्स, एनिमल्स एंड प्लांट स्पीशीज़. जो कि बहुत सारे परिंदों का, प्लांट्स का और जानवरों का जो है वो घर था, उनको जो है काटा गया है, ख़त्म हो गया है. Air pollution has been caused by the release of harmful gases from factories, vehicles, etc. वैसे जो एयर पोल्यूशन है, हवा की आलूदगी वो है बहुत बढ़ गई है. क्यों? क्योंकि फैक्ट्रीज से और जो गाड़ियों वगैरह से एक बहुत ख़तरनाक जो गैसेस हैं वो हवा में जाती हैं और हवा को पोल्यूट करती हैं. It causes acid rain which is unhealthy and deadly for plant life. और ये सारे गैसेस जो है ये हवा में मुअल्लक रहते हैं और जैसे ही बारिश होती है बारिश के कतरों के साथ ही वो गैसेस ज़मीन पर आते हैं और एसिड रेन बन जाते हैं. तो ये एसिड रेन भी जो है बहुत जो है ख़तरनाक होती हैं और बहुत सारे प्लांट्स के लिए जो है ये उनको मार देते हैं. Deforestation and air pollution together are aggravating the problem of global warming. और जंगलात का काटना और एयर पोल्यूशन दोनों जो हैं उकसा रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग को पैदा कर रहे हैं. ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है? ज़मीन का गर्म हो जाना. ज़मीन आहिस्ता आहिस्ता जो है वो गर्म हो रही है. Many animals on the list of the endangered species. बहुत सारे जो हैं एनिमल्स जो हैं वो ख़त्म हो रहे हैं, बिल्कुल जो हैं वो स्पीशीज़ बन गए हैं जो बिल्कुल मौजूद ही नहीं है, वो बिल्कुल उससे ख़त्म हो गए हैं ज़मीन से. ह्यूमन हेल्थ इज़ स्ट्रांगली लिंक टू द हेल्दी इकोसिस्टम. इंसानों की जो सेहत है वो हेल्दी इकोसिस्टम से बहुत लिंक कर रही है. अगर इकोसिस्टम हेल्दी होगा उसमें तमाम जानदार होंगे, हेल्दी पूरा एटमॉस्फेयर होगा, इकोसिस्टम होगा, तो इंसान भी जो है वो हेल्दी रहेगा. वी शुड स्टार्ट थिंकिंग टू सेव आवर होम्स फॉर फ्यूचर जनरेशन. हमें सोचना चाहिए हमारे आगे आने वाली नस्लों के बारे में कि हम कैसे उनके लिए जो है ज़मीन को अच्छा बना सकें. एंड फुलफिल आवर ऑब्लिगेशन टुवर्ड्स अल्लाह अलमाइटी. और अल्लाह की जानिब हमारी जो भी फ़राइज़ हैं वो हमें पूरे करने चाहिए. अल्लाह ताला ने हमें ज़मीन जो हमें तोहफे में ये ज़मीन दी है इसको हमने कैसे ख्याल रखना है ताकि आगे आने वाली नस्लों के लिए ये फ़ायदेमंद साबित हों. यहाँ पर आपको एक फूड चेन दिया गया है कि किस तरह एक पूरे इकोसिस्टम जो है एक दूसरे पर डिपेंड करता है. यानी अब देखें ज़रा, स्मॉल ग्रीन प्लांट्स को कौन खाता है? स्मॉल ऑर्गेनिजम्स, छोटे छोटे जो जानदार होते हैं वो स्मॉल ग्रीन प्लांट्स खाते हैं. फिर लार्वी जो होते हैं वो स्मॉल ऑर्गेनिजम्स को खाते हैं. फिर स्मॉल फिश जो हैं वो लार्वी को खाते हैं. फिर वो जो लार्ज फिश होते हैं वो स्मॉल फिशेस को खाते हैं. और जो लार्ज फिश होते हैं उनको कौन खाता है? उनको एनिमल्स खाते हैं या ह्यूमन बींग्स. तो इस तरह जो तमाम जानदार है वो एक दूसरे पर डिपेंड करता है और जो है इकोसिस्टम जो है वजूद में आता है. अब हम आते हैं क्वेश्चन आंसर्स की तरफ. क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, नेम एंड डिफाइन द 4 स्फीयर्स ऑफ द अर्थ. यानी ज़मीन के जो 4 स्फीयर्स हैं उनके नाम बताएं, उनको डिफ़ाइन करें. तो पहला स्फीयर है हमारे पास एटमॉस्फेयर, जो कि ब्लैंकेट ऑफ गैसेस था, जो कि हमारे अर्थ के सराउंडिंग में है और जिसको कौन खींचता है? जिसको ग्रेविटेशनल पुल जो है अर्थ का खींचता है अपनी तरफ, जो कि हर वक्त हमारे आसपास मौजूद रहता है. सेकंड पे है लिथोस्फीयर, जो कि ज़मीन का सबसे ऊपर का हिस्सा, जो कि सख्त हिस्सा है, जिसमें क्रस्ट मौजूद है और जिसमें अपर मेंटल है और जिस पर हम चलते फिरते हैं, उसे हम कहते हैं लिथोस्फीयर. थर्ड है हमारे पास हाइड्रोस्फीयर, ज़मीन का वो हिस्सा जिस पर पानी मौजूद है
اور اسے ہم کہتے ہیں ہائیڈروسفیئر، جسے ہم پانی پیتے ہیں اور جو ہم یوز کرتے ہیں. اور فورتھ اسفیئر جو ہے ہمارے پاس وہ ہے بایوسفیئر، یعنی ایٹماسفیئر سے لے کر نیچے اوشن کے فلور تک، تہ تک جتنا بھی بیچ میں کچھ ہے، یعنی ایئر، واٹر اور لینڈ، جس میں ہم تمام جاندار رہتے ہیں، ہیومن بینگز، پلانٹس، انسیکٹس، اینیملز جو دوسرے پر ڈیپینڈ کرتے ہیں، اسے ہم کہتے ہیں بایوسفیئر، جو کہ پورا ایک لائف جو ہے ارتھ پر کنٹرول کرتی ہے. کویسچن نمبر 2 ہے بریفلی ڈسکس دا کمپوزیشن آف دا ایٹماسفیئر، کہ ایٹماسفیئر میں کیا کیا چیزیں موجود ہیں. تو ایٹماسفیئر میں ہمارے پاس مختلف قسم کی گیسز ہیں، فار ایگزامپل نائٹروجن، آکسیجن، کاربن ڈائی آکسائڈ اور اوزون. اوزون جو کہ پروٹیکٹیو لیئر ہے جو ہمارے ایٹماسفیئر میں موجود ہے، جو ہمیں سورج کی شعاؤں سے بچاتی ہے. کویسچن نمبر 3 از ایکسپلین دا انٹیریئر اسٹرکچر آف دا ارتھ، یعنی ارتھ کا انٹیریئر اسٹرکچر بتائیں کہ وہ کس کس چیز سے بنا ہے. تو انٹیریئر اسٹرکچر جو ہے وہ 3 قسم کی چیزوں سے بنا ہے. ایک ہے کرسٹ، دوسرا ہے مینٹل، دوسرا ہے کور. یعنی کرسٹ زمین کا سب سے اوپر کا حصہ، مینٹل زمین کے درمیانی کا حصہ، اور کور کے 2 حصے ہیں، ایک آؤٹر کور اور ایک انر کور. سب سے جو گرم حصہ ہے وہ کور ہے، اور جو ہے ہم جو آئرن اور نکل نکالتے ہیں وہ ہم کور سے ہی حاصل کرتے ہیں. کویسچن نمبر 4 از وائی فارسٹ آر امپورٹنٹ اینڈ ہاؤ کین وی کنٹرول دا ڈیفارسٹریشن، یعنی کہ فارسٹ کیوں امپورٹنٹ ہے. ایک تو یہ کہ یہ ایکو سسٹم ہے جو کہ تمام پلانٹس اور اینیملس کے لیے ایک ہیبیٹیٹ ہے، گھر ہے. دوسرا ایک اس میں آکسیجن ہمیں ملتی ہے فارسٹ سے، جو ہے جنگلات سے. یہ کلائمیٹ کو سٹیبل کرتا ہے. دوسرا ہمیں جو ہے لکڑی دیتا ہے، کھانا دیتا ہے، ہربز دیتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے سوائل ایروژن کو جو ہے وہ ختم کرتا ہے. اور اس کو ہم کیسے جو ہے کنٹرول کر سکتے ہیں ڈیفارسٹریشن کو، یعنی اگر ہم پلانٹس وغیرہ نہ کاٹیں فارسٹ کو تو کیسے ہم کنٹرول کریں گے. ایک تو ایسے کہ ہم پلانٹیشن بہت کریں، یعنی نئے نئے ٹریز لگائیں، اگر کٹنگ ہو بھی تو نئے ٹریز جو ہیں وہ اگائیں. اس کے علاوہ پیپرز کا استعمال بہت خیال سے کریں، ضائع نہ کریں کاغذات کو، کیونکہ وہ بھی ٹریز سے پیدا ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ریسائیکل پروڈکٹس ہم خریدیں اور وہ پروڈکٹس ہم دوبارہ ریسائیکل کریں. یعنی اگر ہم ریسائیکل نہیں کریں گے، ضائع کریں گے، تو دوبارہ نئی بنانی پڑے گی، اور اس سے جو ہے فارسٹ جو ہے وہ ختم ہونے کا جو ہے خطرہ ہے. اس کے علاوہ ہم وہ کمپنیز سپورٹ کریں جو کہ ڈیفارسٹریشن کو کم کرنے میں مدد کرتی ہیں، ہمیں بھی جو ہے ان کی مدد کرنی چاہیے. کویسچن نمبر 5 جو ہے ہمارے پاس ہاؤ کلائمیٹ از پولیوٹیڈ بائی ہارمفل ایکٹیویٹیز، یعنی کلائمیٹ جو ہے وہ کس طرح جو ہے پولیوٹیڈ ہوتا ہے. تو ایک مینلی جس کو اس کا کاز ہے وہ ہے ایئر پولیوشن، جو کہ ڈیمیج کرتا ہے اوزون لیئر کو. ایئر پولیوشن جو ہوا کی جو آلودہ ہوتی ہے انسانوں کے مختلف کاموں کی وجہ سے، اور یہ اوزون لیئر کو ڈیمیج کرتی ہے. اس کے علاوہ ٹیمپریچر بہت بڑھ جاتا ہے. اگر اوزون لیئر جو ہے وہ ڈیمیج ہوگا تو سورج کی سخت شعاعیں آئیں گی اندر اور ہمارے ایٹماسفیئر میں، اور جو کہ وہ ہے ٹیمپریچر کو رائز کریں گی. ٹیمپریچر رائز ہوگا تو جو پولر آئس کے جو وہ ہیں وہ میلٹ ہو جائیں گے، بڑے بڑے جو برف کے تودے ہیں وہ میلٹ ہوں گے، تو اوشن میں واٹر لیول بڑھے گا تو وہ کانٹیننٹس کو جو ہے وہ ڈبو دے گا، سبمرج کر دے گا. تو اس طرح جو ہے ہمارا کلائمیٹ بہت پولیوٹیڈ ہو رہا ہے. Question number 6 is what is the influence of human activities on an ecosystem? Suggest some preventive measures. یعنی کس طرح سے جو ہے انسان جو ہیں وہ ایکو سسٹم کو خراب کر رہے ہیں. ایک تو ڈیفورسٹریشن کر رہے ہیں، یعنی بہت سارے برڈز اور اینیملس کے ہیبیٹیٹس کو جو ہے وہ خراب کر رہے ہیں. دوسرا ایئر پولوشن ہو رہی ہے، یعنی بہت ساری گاڑیوں سے اور فیکٹری سے جو خطرناک جو گیسز ہیں وہ ہوا میں جاتے ہیں اور اس کو پولیوٹ کرتے ہیں، اور وہ ایسڈ رین جو ہے اس کو بنا دیتے ہیں. یعنی فار ایگزامپل مختلف قسم کی گیسیں جو ہیں وہ ہوا میں معلق رہتی ہیں، اور جیسی بارش ہوتی ہے تو وہ ایسڈ رین بن جاتی ہے. اس کے علاوہ ایئر پولوشن سے جو ہے گلوبل وارمنگ بہت ہو رہی ہے، ارتھ جو ہے وہ گرم ہو رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ایئر پولوشن کا. تو پریونٹیو میجرز ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم کم سے کم جو ہے وہ گند جو ہے پانی میں گرائیں، میرین لائف کو بچائیں، کم سے کم جو ہے دھواں جو ہے ہارمفل گیسز جو ہیں وہ ہوا میں اس کو وہ کر دیں. اس کے علاوہ جو ہے ایسے کام کریں کہ جو ہے پلانٹس بہت لگائیں تاکہ ہمارے جو ہے کلائمیٹ صاف ہو، ہمارا آکسیجن زیادہ ہوگا تو اوزون لیئر جو ہے وہ ٹھیک رہے گا، اور انسان جو ہے وہ ایک فریش ہوا میں جو ہے وہ سانس لے سکیں گے. اس طرح کے بہت سارے طریقے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے fill in the blanks.
نمبر 1 از فارسٹ کور اباؤٹ -% آف دا لینڈ سرفیس آف دا ارتھ. تو 31% یعنی 1/3 ہم نے پڑھا تھا. تو 31% آف دا لینڈ سرفیس جو ہے اس پہ فارسٹ ہے. 96% آف دا ٹوٹل واٹر آن دا ارتھ از سلائن, یعنی نمکین پانی جو ہے ہمارے پاس کتنا ہے زمین پر 96% جو ہے وہ ہے. اینڈ ڈیش انکلوڈز ایوری تھنگ دیٹ سراؤنڈز مین, اینڈ ایٹماسفیئر انکلوڈز ایوری تھنگ دیٹ سراؤنڈ مین, یعنی انسان کے ارد گرد جو بھی کچھ ہے ایٹماسفیئر جو ہے اس میں تمام گیسز اور وہ چیزیں انسان کے ارد گرد جو ہے اس کو کور کیا ہوا ہے. The third layer of the atmosphere is mesosphere. تھرڈ لیئر جو ہے ہمارا جو ایٹماسفیئر کا ہے وہ میزوسفیئر ہے. اس کا ٹیمپریچر جتنا ہم آگے چڑھتے جاتے ہیں ٹیمپریچر اس کا کم ہوتا جاتا ہے. نمبر 5 از ڈیش از انکنٹرولڈ برننگ اینڈ کٹنگ آف ٹریز. ڈیفارسٹریشن جو ہے از انکنٹرولڈ برننگ اینڈ کٹنگ آف ٹریز, یعنی ڈیفارسٹریشن جو ہے اس کا مطلب ہے انکنٹرول, یعنی درختوں کو جلانا اور کاٹنا جو ہے ڈیفارسٹریشن کہتے ہیں. پھر نیکسٹ ہے ہمارے پاس جو ہے میچ دا کالمز. میچ دا کالمز میں ہے ہمارے پاس سب سے پہلے کور. کور جو ہے وہ ہے ہمارے پاس ماس آف آئرن اینڈ نکل, یعنی آئرن اور نکل جو ہے اسے پورا کور بھرا ہوا ہے, وہیں سے ہم نکالتے ہیں. آئنوسفیئر میں جو ہے ریڈیو ویوز جو ہیں اس سے بنتی ہیں آئنس سے. بایوسفیئر جو ہے وہ زون سپورٹنگ لائف, یعنی لائف کو سپورٹ کرتا ہے. اور اس کے علاوہ پھر ہے ایٹماسفیئر. ایٹماسفیئر جو ہے وہ بلینکٹ آف گیسز ہیں, یعنی گیسز سے بنا ہوا ہے پورا. اور پھر ہمارے پاس لاسٹ ہے فریش واٹر آن دا ارتھ, یعنی زمین پر فریش واٹر کتنا ہے 2.5%, یعنی 2.5% واٹر جو ہے ہمارے پاس زمین میں وہ ہے فریش واٹر. تو یہ ہے ہمارا یونٹ نمبر 2 کمپلیٹ ہو گیا.